مسجد جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مینار کے ساتھ یہ جراز و جنہ ہے جہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے. یہ ریاض و جنہ ہے جہاں یہ نماز پڑھتے ہیں لوگ. یہ ریاض و جنہ ہے اور یہ جنت کا ایک ٹکڑا ہے. یہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے نماز پڑھ لی دو رکعت نہ پڑھ ویسے میں اس پر جنت واجب ہو. یہ محراب مسجد کا سامنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مزار مبارک ہے. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ تار ہے. روزہ مبارک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ ریاض الجنہ ہے. یہ ریاض الجنہ جہاں نماز پڑھ رہے ہیں Vamos a ver.